बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कर्नल मुजम्मल के साथ मौजूद ब्रिगेडियर ने कहा कि खलना में हमने मुख्तलिफ किस्म की तहकीकात करके एक मुफस्सल रिपोर्ट तैयार की है, जिसकी रोशनी में एक प्लान तरतीब दिया है। जैसोर छावनी में एक हेलीपैड यानी हेलीकॉप्टर के उतरने की जगह है, जिसमें भारतीय अफसरान बैठकर कलकत्ता से जैसोर छावनी में आते जाते रहते हैं, और उनका रूट सुंदरबान के जंगल में उस जगह से गुजरता है जहां पर शिकार पार्टियां शिकार के लिए आती हैं। हवा के दबाव से बचने के लिए ये हेलीकॉप्टर 1000 से 800 फुट की बुलंदी पर उड़ता है। हमारे प्लान के मुताबिक अगर हेलीकॉप्टर को ऐसे इलाके में मार गिराया जाए तो शकूक ये पैदा होंगे कि ये किसी फनी खराबी की वजह से नहीं, बल्कि दानिस्ता शिकार पार्टी की गोली लगने से हिट हुआ है, और उसके नतीजे में 8 भारतीय अफसरान हलाक होंगे। भारतीय अफसरान का जैसोर छावनी के अफसरान पर एतमाद खत्म हो जाएगा और वहां के जीओसी को ट्रांसफर कर दिया जाएगा। हमने पूरा इंतजाम कर रखा है कि ऐसी सूरत में ऐसा अफसर जैसोर जाए जो हमारा हम ख्याल है। इस तरह जैसोर छावनी भी हमारे अफसर की कमान में आ जाएगी, और इस मकसद के लिए हम बजूका गन यूज कर सकते हैं। जहां खलना छावनी में 71 की जंग में भारतीय फौज से छीनी हुई 2 बजूका गन्स हैं जिनका रिकॉर्ड नहीं रखा गया, और रॉकेट भी हैं। हमारा प्लान तकरीबन 5 माह कबल का तैयार पड़ा है, और उस पर अमल हम आज तक इसलिए नहीं कर सके कि हमें अपने जवानों और जेसीओज पर एतमाद नहीं है। तुम ये समझ लो कि पूरी खलना छावनी में हमारे हम ख्याल सिर्फ ये अफसर ही हैं जो इस कमरे में बैठे हैं, और 14 सिपाही और एनसीओ हैं जिनमें से 6 मिलिट्री वाले पहरे पर खड़े हैं। उनकी वफादारी किसी भी किस्म के शक से बालातर है। इसी ब्रिगेड में हमारे मुखालिफ, हमारी नकलो हरकत पर नजर रखने वाले और जासूस भी मौजूद हैं। इसीलिए हमारा प्लान अभी सरदहाने में ही पड़ा हुआ था। कल तुमसे मिलने के बाद कर्नल मुजम्मल ने तुम्हारे मुतल्लिक मुझसे तफसीली बातचीत की। भारत में तुम्हारी कारगुजारी और कारकर्दगी को यह पहले भी हमसे कई बार बयान कर चुका है। तुमसे मिलने के बाद आज दोपहर हमने मीटिंग की और आज शाम की ये पार्टी रखी और तुमसे मिलने का फैसला कर लिया। बजूका की रेंज 1000 फुट से ज्यादा है, और उस रेंज में ये टैंक की 6 इंच मोटी चादर को भी फाड़ सकता है। हेलीकॉप्टर अगरचे 1500 फुट की बुलंदी पर भी हो तो ये उसके परहचे उड़ा सकता है। इसे चलाने के लिए 2 अफराद की जरूरत है, और उसे चलाना बहुत आसान होता है। हमारे एतमाद के जवान और अफसर भी इस काम को अंजाम देने के लिए तैयार हैं, मगर हमारी मुसलसल निगरानी की वजह से हम इसके मुतहम्मिल नहीं हो सकते। क्या तुम अपने शिकार के प्रोग्राम के दौरान इस मिशन को अंजाम देने की जिम्मेदारी उठा सकते हो? मुझे यकीन है कि बजूका का फायर करना तुम्हारे लिए मुश्किल नहीं होगा। इस्तेमाल के बाद तुम इसको हैंड ग्रेनेड के जरिए वहीं तलफ भी कर सकते हो। हम तुम्हें हेलीकॉप्टर के रूट, भारत से परवाज के औकात और दिन और टाइम टेबल का मुकम्मल नक्शा दे सकते हैं, और तुमको आगाह भी कर देंगे। ब्रिगेडियर अपनी बात कहकर खामोश हो गया, और सब ने मेरे जवाब के इंतजार में मेरी तरफ देखना शुरू कर दिया। मैंने चंद लम्हे सोचना चाहा, मगर जब मुझे इस बात का एहसास हुआ कि मेरे हेलीकॉप्टर को हिट करने के बाद भारत का उन पर एतमाद खत्म हो जाएगा और वो अपने अफसरान की हलाकत पर चीखेगा, तो मुझे कितना सुकून मिलेगा। गो मैं इनकार भी कर सकता था, मगर मैं भारत दुश्मनी में किसी हद तक भी जा सकता था। मैंने ये कहते हुए इस मिशन को अंजाम देने की जिम्मेदारी कबूल कर ली कि यह मिशन जितना आपके लिए अहम है, इतना ही मेरे लिए भी अहम है। सकूते ढाका और मकबूजा कश्मीर में नहत्ते कश्मीरियों पर भारत के हर रोज ढाए जाने वाले मुजालम से मेरे दिल पर लगे जख्मों में हर रोज इजाफा हो रहा है। मैं दहली में DMI के मुझ पर किए गए तशद्दुद को जिंदगी भर नहीं भूल सकूंगा। इस मिशन की कामयाबी मेरे रिश्ते जख्मों पर मरहम का काम देगी। मेरे हाँ कहते ही सब मुझसे फर्दन फर्दन गले मिले, और हम सब ने अल्लाह पाक से मिशन की कामयाबी और फिर से बांग्लादेश और पाकिस्तान के एक होने की दुआ मांगी। उसके बाद जो बातें हुई और जो खुफिया फाइलें और रिपोर्ट्स मुझे दी गईं, उनको मैं सिक्योरिटी की बिना पर बयान नहीं कर सकता। अलगर्ज बजूका का फायर करने की मुझे और कैसर को ट्रेनिंग दी गई। सुंदरबन में शिकार के दौरान हमने हेलीकॉप्टर मार गिराया, जिसमें एक भारतीय मेजर जनरल और कई भारतीय अफसरान हलाक हो गए। भारतीय और बांग्लादेशी अखबारात में यह खबर जली हरूफ में शाया हुई, और हस्बे तौफीक भारतीय तहकीकात के बाद उसको एक साजिश करार दिया गया, जिसके नतीजे में जैसोर छावनी के GOC और कई सीनियर अफसरान के तबादले कर दिए गए। और जब मैं पाकिस्तान लौटा तो मेरे पास खुफिया दस्तावेजात का एक पलंदा था, जिसे मैंने अपने साबका महकमे के हवाले कर दिया। अपने सारे प्लान और खुफिया राज मुझे बताकर मुझ पर जो एतमाद किया गया था, उसी की रोशनी में मैंने फैसला किया कि अपने मुतल्लिक भी बता दूं। लिहाजा जब मैंने अपना मिशन बताया तो ब्रिगेडियर ने कहा कि मुकर्ररा वक्त पर शिकार पार्टी को रवाना करने के बाद मेरी साथी खवातीन को खुले समुंदर में मतलूबा जहाज तक पहुंचाने
اور ہمیں بھی اس بحری جہاز تک پہنچانے کے لیے وہ اپنی فوجی سپیڈ بوٹس اور اپنے حفاظتی اہلکار ہمارے ساتھ روانہ کریں گے۔ اس کے علاوہ ہمارے ہوٹل پر اپنے اعتماد کے فوجیوں کو سویلین ڈریس میں 24 گھنٹے پہرے کے لیے بھی مقرر کر دیا جائے گا، تاکہ کوئی بھی ہماری ساتھی خواتین اور دوسرے لوگوں تک نہ پہنچ سکے۔ بریگیڈیئر نے مزمل سے کہا کہ ہوٹل کے باہر یا اندر کوئی بھی مشکوک آدمی نظر آئے تو اسے فوراً حراست میں لے کر FIU کے حوالے کر دیا جائے، تاکہ اس سے اچھی طرح پوچھ گچھ کی جا سکے۔ رات گئے تک ہماری پارٹی ختم ہوئی اور میں اپنے ازلی دشمن بھارت کو ایک نیا جھٹکا دینے کے لیے ذہنی طور پر سوچتا ہوا مزمل کی جیپ میں ہوٹل لوٹ آیا۔ اگلی صبح میں نے رفیق کو فون کر کے کہا کہ اگلے ہفتے آج کے روز ہی ہم شکار پر ضرور جائیں گے۔ رفیق نے اتنے لمبے التوا کی وجہ جاننے کے لیے پوچھا اور کہا کہ میں رات کو بھی آپ کے ہوٹل آیا اور 3 گھنٹے تک انتظار کیا، پتہ چلا کہ آپ کہیں باہر گئے ہیں۔ تو میں نے کہا کہ میں بھارت فون کرنے کے لیے فون ایکسچینج پر گیا تھا، جس کی وجہ سے لیٹ ہی واپس آیا۔ اگلے 4 روز میں اور کیسر بریگیڈیئر کے اسپیشل ویل ٹرینڈ افسر سے بزوکا چلانے کی پریکٹس کرتے رہے۔ بزوکا سے ایک گھٹنے کے بل بیٹھنا اور کندھے پر رکھ کر سامنے ٹارگٹ کا نشانہ لینا اور دوسرے ساتھی کا راکٹ لوڈ کرنا تو آسان تھا، مگر آسمان کی طرف منہ کر کے نشانہ لینا خاصا مشکل کام تھا۔ میں نے بزوکا سے آسمان کی طرف ٹارگٹ کو 3 بار ہٹ کیا تو میرے ٹریننگ والوں نے کہا کہ آسمان کی طرف ٹارگٹ کو ہٹ کرنے میں مجھ میں 80% صلاحیت تھی، اور میں سمجھتا تھا کہ یہ صلاحیت وغیرہ کچھ نہیں، یہ بس اللہ پاک کی رحمت، کرم اور ازلی دشمن بھارت سے نفرت کا نتیجہ تھی۔ بریگیڈیئر سے میٹنگ کے اگلے روز سے ہی 2 سویلین لباس میں فوجی ہمارے ہوٹل کی نگرانی پر مامور کر دیے گئے۔ 6 گھنٹے ڈیوٹی کے بعد پارٹی تبدیل ہو جاتی۔ اس طرح 24 گھنٹے ہماری حفاظت جاری تھی۔ اس دوران رفیق کے 2 بھیجے ہوئے آدمی بھی ہماری جاسوسی کرنے آئے، مگر وہ اناڑی تھے، اس لیے میں نے انہیں نظر انداز کر دیا۔ مگر شام کو ہی مزمل کا فون آیا کہ 2 پالتو کبوتر ہاتھ لگے ہیں اور ہم انہیں اچھا دانہ کھلا رہے ہیں، اور تمہاری بینکاک سے روانگی تک ہم انہیں اپنے پاس ہی رکھیں گے۔ مزمل نے ملاقات کے دوران بتایا کہ وہ تو 4 تھپڑ کھانے کے بعد ہی سب کچھ بتانا شروع ہو گئے کہ رفیق نے انہیں تمہاری نگرانی کے لیے مقرر کیا تھا۔ ہماری شکار پارٹی میں ابھی 3 دن باقی تھے کہ رانی نے مجھے بتایا کہ ان کے ساتھ والے روم میں 2 عورتیں آ کر ٹھہری ہیں اور 2-3 بار انہوں نے ہمارا دروازہ کھٹکھٹایا، مگر میں نے مصروفیات کا بہانہ کر کے دروازہ نہیں کھولا اور انہیں ٹال دیا۔ رانی پڑھی لکھی سمجھدار عورت تھی۔ اس نے ہوٹل کے مینیجر کو بلوا کر اپنے لڑکے کے ذریعے کہلوایا کہ ساتھ والے روم میں 2 عورتیں ٹھہری ہیں، ہماری ان سے کوئی جان پہچان بھی نہیں ہے، پھر وہ دروازہ کھٹکھٹا کر ہمیں پریشان کر رہی ہیں، پلیز ان کو سمجھایا جائے۔ میں نے رانی سے کہا کہ تم ہرگز کسی سے ملنا نہیں، اگر وہ دوبارہ آئیں تو بیرے کے ذریعے مجھے انفارم کر دینا، باقی میں ان سے خود ہی نمٹ لوں گا۔ اگلے روز ان عورتوں نے پھر رانی کا دروازہ کھٹکھٹایا تو رانی نے مجھے انفارم کر دیا۔ میں نے رضی کو بیرے کے ساتھ ان عورتوں کے پاس بھیجا۔ رضی نے ان عورتوں کے پاس جا کر کہا کہ اگر انہوں نے دوبارہ وہ دروازہ کھٹکھٹایا یا ان کو پریشان کیا تو ان کا برا حشر کیا جائے گا۔ اگلے روز تمام ساز و سامان کے ساتھ ہم شکار پر جانے کے لیے بالکل تیار تھے۔ رفیق نے شکار کے لیے اسی علاقے کا انتخاب کیا جہاں ہمیں نقشے کے ذریعے بتایا گیا تھا۔ شکار پر روانگی سے قبل میں نے اپنا سابقہ پروگرام میں کچھ تبدیلیاں کی کہ رانی اور دوسری خواتین کو جہاز میں بھیجنے کی بجائے خلنا میں ہی رہنے دیا جائے، اور رانی کو میں نے مزید $10,000 دیے اور کہا کہ ہماری غیر موجودگی میں کوئی ضرورت پیش آنے کی صورت میں انہیں استعمال میں لائے۔ کرنل مزمل سے رانی کا تعارف کروا دیا کہ ہماری غیر موجودگی میں کوئی پریشانی بنے تو فون کے ذریعے وہ کرنل سے رابطہ کر لے۔ ہوٹل کے باہر چونکہ سیکیورٹی تھی اس لیے یہ جگہ ان کے لیے بہتر تھی۔ کیسر نے کہا کہ حمید کو یہاں سے فارغ کر دیا جائے تو بہتر ہوگا، تو میں نے کیسر سے کہا کہ حمید ہمارے تمام رازوں سے واقف ہے، اس لیے اگر اسے واپس بھیج دیتے ہیں تو یہ رانگا ماٹی جا کر سردار کو ہماری خبر دے سکتا ہے۔ دوسرا، اس کو بنگلہ دیشی چوکی پر ہمارے حملے کا بھی علم ہے، یہ اپنے مفاد کے لیے ہماری مخبری بھی کر سکتا ہے اور ہم کو جاسوس ثابت کروا سکتا ہے۔ بے شک ہمارے فوجی افسران سے تعلقات ہیں، مگر یہ تعلقات بھی ایک خاص حد سے آگے کام نہیں آ سکتے۔ یہ باتیں کہہ کر کیسر کو مطمئن کر دیا کہ حمید اب ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ تمام صورتحال کیسر اور نمبر 2 پر واضح کر کے میں نے کہا کہ ہمارے ساتھیوں میں سے اگر کوئی یہاں سے واپس جانا چاہے گا تو میں اسے واپس بھیجنے کی بجائے ہلاک کرنا زیادہ بہتر سمجھوں گا۔ میں نے رانی کے حوالے تمام جواہرات کرنے چاہے تو اس نے یہ ذمہ داری لینے سے انکار کر دیا، لہٰذا میں نے کرنل مزمل کے ذریعے بینک کے لاکر میں جواہرات رکھ دیے۔
کرنل مزمل کی میں نے یہ آفر بھی مسترد کر دی کہ ہماری غیر موجودگی میں ساتھی خواتین کنٹونمنٹ بورڈ کے گیسٹ ہاؤس میں ٹھہر جائیں، کیونکہ اس طرح کنٹونمنٹ ہاؤس میں ٹھہرنا پاکستان مخالف گروپوں کی نظر میں ان کا آنا لازمی ہو جانا تھا۔ اپنے پروگرام میں ان تبدیلیوں کے علاوہ میں نے اصفہانی ہاؤس فون کر کے اسٹیمر کو بلانے کا پروگرام عارضی طور پر کینسل کر دیا۔ مقررہ تاریخ کو ہم سب اپنے سامان کو تھیلوں میں ڈال کر شکار پر جانے کے لیے بالکل تیار تھے۔ رفیق بھی 2 گائیڈز اور 6 مزدوروں کو اور سامان خرد و نوش کو کرائے پر لی ہوئی لانچ پر چھوڑ کر ہمیں لینے آ گیا۔ تقریباً 9:30 بجے ہماری لانچ نے اپنا سفر شروع کر دیا۔ میں نے کرنل مزمل کے دیے ہوئے راستے کے نقشوں اور ہیلی کاپٹر کے راستے کی تمام تفصیلات کو اپنے لباس کے اندر چھپا لیا۔ کرنل نے کہا تھا کہ کم بلندی پر پرواز کی وجہ سے ہیلی کاپٹر پر بنے بھارتی نشان صاف نظر آ جائیں گے، ورنہ جو بھی ہیلی کاپٹر دیکھو اسے اڑا دو۔ ہمیں 2 ہینڈ گرنیڈ بزوکا کو تلف کرنے کے لیے بھی دیے گئے تھے۔ لانچ نے ہمیں 1.5 گھنٹے تک اسی مقام پر پہنچا دیا جہاں سے آگے ہمارا سفر پیدل شروع ہونا تھا۔ وہاں پر چند چھوٹی چھوٹی کشتیاں بھی موجود تھیں اور اس جگہ کو شکاری گھاٹ کہتے تھے۔ یہ سندر بن کا حصہ تھا جسے شکار کے لیے موزوں ترین کہا جاتا تھا۔ یہاں سے 5 پگڈنڈیاں مختلف اطراف میں جاتی تھی۔ گائیڈ نے ہمیں بتایا کہ ان میں 3 پگڈنڈیاں اس طرف کو جاتی ہیں جہاں پر چھوٹا شکار ملتا ہے، اور چھوٹی شکار پارٹیاں جنگل میں اسی 1، 2 یا 3 میل کے حصے کے اندر تک جاتی ہیں اور چھوٹا شکار کر کے واپس آ جاتی ہیں۔ باقی 2 پگڈنڈیاں بڑے شکار پر جانے والوں کے لیے ہیں اور ان میں ایک باگر ہاٹ میں سے گزرتی ہے۔ بڑی شکار پارٹیاں جنگل میں 8-10 روز قیام کرتی ہیں اور مطلوبہ شکار کی تلاش میں کئی روز بھٹکتی رہتی ہیں۔ ہمارے پاس بڑے شکار کے لیے رائفلیں نہیں تھیں، لیکن رفیق نے ہمیں ایسی گولیاں کھلنا سے لا دی تھیں جن کو ہم اپنی بندوقوں میں ڈال کر شیر، چیتا وغیرہ آسانی سے شکار کر سکتے تھے۔ میری اور میرے ساتھیوں کی سوچ یہ تھی کہ بڑی رائفلیں بس چاؤ چونچلے ہی تھے، ورنہ عام رائفل سے بھی شکار کیا جا سکتا ہے۔ صرف ہاتھی کے شکار کے لیے مخصوص رائفل کی ضرورت پڑتی ہے۔ جنگل میں سورج غروب ہونے سے پہلے ہی اندھیرا چھا جاتا ہے۔ رضی بھی اپنی ملازمت کے دوران جنگلوں میں ڈیوٹی دیتا رہا تھا۔ میں نے اسے بھی تاکید کی کہ جنگلوں کے متعلق اپنی واقفیت کسی پر بھی ظاہر نہ کرے۔ اگر گائیڈ کوئی خلاف معمول بات کرے یا ہدایت دے تو وہ صرف مجھے بتا دے۔ رفیق بھی اپنے ساتھ ایک اعلیٰ اور غیر ملکی بندوق لایا تھا۔ میں نے ساتھیوں کو رفیق کی طرف سے چوکنا رہنے کا بھی کہہ دیا تھا۔ رضی نے ایک مزدور کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بتایا کہ اس کی شکل جانی پہچانی لگنے کے باعث اس نے اس سے چکما زبان میں کوئی بات پوچھی، تو مزدور نے بے خیالی میں اسے آدھا جواب دے دیا اور اپنی غلطی کا احساس ہوتے ہی بات ادھوری چھوڑ کر بنگالی زبان میں بولا کہ کون سی زبان بول رہے ہو۔ میں نے ساتھیوں کو اس مزدور پر خاص نگاہ رکھنے کا کہہ دیا۔ تقریباً 2 میل چلنے کے بعد جنگل گھنا ہونا شروع ہو گیا۔ گائیڈ نے کہا کہ آج رات ہم یہیں کیمپ لگا کر بسر کریں گے اور صبح گھنے جنگل میں داخل ہوں گے۔ رضی نے بھی اس کی تائید کی اور ہم رک کر کیمپ لگانے لگ گئے۔ کیمپ لگا کر ارد گرد الاؤ روشن کر دیا۔ رفیق ایک کھانا بنانے والا بھی ہمراہ لایا تھا۔ رات کا کھانا کھا کر میں نے اپنے ساتھیوں کو باری باری پہرا دینے کی ڈیوٹی سونپی اور مچھردانیاں تان کر سو گئے۔ میں چکما والے مزدور اور رفیق کے گٹھ جوڑ کے متعلق سوچنے لگا، لیکن جلد ہی اس خیال کو جھٹک دیا۔ رفیق کو تو اس جنگل میں ہلاک کرنے کا پکا پروگرام بنا لیا تھا، لیکن چکما مزدور کا راز میں ضرور جاننا چاہتا تھا۔ اگلی صبح پو پھٹتے ہی ہم نے ہلکا پھلکا ناشتہ کیا اور کیمپ اکھیڑ کر گھنے جنگل میں داخل ہو گئے۔ یہاں سے اب آگے بڑھنا خاصا دشوار ہو رہا تھا۔ پگڈنڈی کو گرے ہوئے پتوں نے ڈھانپ رکھا تھا۔ گائیڈ ہمارے آگے راستہ بناتے ہوئے، گری ہوئی ٹہنیوں کو ہٹاتے ہوئے، اور اس کے پیچھے ہماری شکار پارٹی لوڈڈ ہتھیار اٹھائے ہوئے اور ہمارے پیچھے مزدور کیمپنگ کا سامان اٹھائے ہوئے سنگل فائل میں چل رہے تھے۔ جس مزدور نے بزوکا اور گولوں والا تھیلا اٹھا رکھا تھا اسے میں نے اپنے پیچھے اور ساتھیوں سے آگے چلنے کا کہا تھا۔ جنگل میں ابھی تک اکا دکا چھوٹے جنگلی جانور ہی دکھائی دیے تھے۔ راستے میں ہمیں ابھی تک ایک سانپو کا جوڑا بھی دکھائی دیا تھا، لیکن وہ پگڈنڈی پر نہیں تھے، اس لیے ہم گزر گئے۔ ہم مہذب دنیا سے نکل کر جنگلی دنیا میں داخل ہو چکے تھے اور ان کی راجدھانی میں ہمیں بلا وجہ تعرض کرنے کی کیا ضرورت تھی۔ اب گائیڈ نے ہمیں متنبہ کر دیا کہ اس سے آگے جنگلی چیتے درختوں کے ساتھ چمٹے ہوتے ہیں جو اچانک جست لگا کر حملہ کر دیتے ہیں، اور سانپ بھی بکثرت ہوتے ہیں، لہذا چلتے ہوئے اپنے پاؤں پر دھیان رکھیں۔ ہم پدما ندی کے بہاؤ کی مشرقی جانب جا رہے تھے اور ہماری منزل باگر ہاٹ تھی۔ بنگالی میں اسے باگر شیر بھی کہتے ہیں۔
यहाँ मशहूर ज़माना बंगाल टाइगर और हाथी बकसरत होते हैं और नील गाय और हिरन भी मिलते हैं। बागरहाट एक छोटा सा गांव है जहाँ पर हाथियों को पकड़ने वाले रहते हैं और बतौर गाइड मुआवजा लेकर करीबी हिस्से में बंगाल टाइगर के ठिकानों का पता बताते हैं। बागरहाट में शिकारियों की सहूलत के लिए अंग्रेजों के दौर का एक सरकारी और शिकारी डाक बंगला भी बना हुआ है। बागरहाट और उसके गिरदोनवाह में शिकार से फारिग होकर हमें फिर इसी रास्ते से वापस जाकर पद्मा नदी को अबूर करके उसके गरबी जानब जंगल में जाना था और वहां हमारी मंजिल टोवा थी। उस इलाके में हम आगे ज्यादा गहराई तक नहीं जा सकते थे क्योंकि भारतीय सरहद बिल्कुल करीब थी। यहाँ अभी परिंदों के अलावा हिरन बहुत कसरत से होते हैं। शाम ढले हम बागरहाट पहुंच गए। गाइड हमें उसी डाक बंगले में ले गया। यह बंगला शिकारियों के लिए किसी नेमत से कम नहीं था, जो एक छोटे से टीले पर बना हुआ था। बड़ी शिकार पार्टियां यहाँ हफ्तों क़याम करती थी। हमारे पास चूंकि शिकार के लिए मुनासिब असलहा नहीं था, इसलिए हमने शिकार के भरपूर प्रोग्राम की बजाय शिकार के साथ साथ तफरीह और अपने मिशन की अंजाम दही के लिए शिकार को ज्यादा अहमियत नहीं दी थी। डाक बंगले का बूढ़ा चौकीदार अंग्रेजों के दौर से यहाँ चौकीदारी करने की वजह से अंग्रेजी में खासी दस्तरस रखता था। उसने अपने लड़कों के जरिए जल्दी जल्दी हमारे लिए कमरे तैयार करवाए और पूछा कि रात के खाने में हम मुर्गी पसंद करेंगे या शिकार। तो मैंने शिकार को तरजीह दी। चौकीदार के एक लड़के ने एक तोड़ेदार बंदूक ली। उसने ये बंदूक हमारे सामने खुद भरी और जंगल में चला गया। उसे गए तकरीबन 25 मिनट गुजरे होंगे कि बंदूक चलने की आवाज़ आई और थोड़ी देर में वो लड़का एक हिरन को घसीटता हुआ हाँफता हुआ बंगले में पहुंच गया। तीनों बाप बेटू ने हिरन को साफ करके उसे आग पर भूना। उसी दौरान रफीक ने अपने सामान में से एक सिकाच और एक विस्की की बोतल निकाली। चौकीदार ने कहा कि साहब, यह वलायती शराब तो आप पीते ही रहते हैं, आज हमारी बनी हुई मकामी ताड़ी पिए, आपको लुत्फ आ जाएगा। मैं देख रहा था कि मेरे सारे साथी भी पीने की ख्वाहिश रखते हैं। मैंने चौकीदार को 6 बोतलें लाने का कहा। चौकीदार बोतलें ले आया। औरों के मुतल्लिक तो मुझे इल्म नहीं, लेकिन नंबर 2 पूरी बोतल पीकर भी होशो हवास में रहता था। सफ़ेद रंग की ताड़ी से आधे भरे हुए गिलास चौकीदार ने सबको दिए, जिसे चंद मिनटों में ही ख़त्म करके पीने वालों ने मजीद ताड़ी मांगी। तो रफीक ये कहकर स्कॉच के मुकाबले में ताड़ी की क्या अहमियत है, अपनी स्कॉच लेने के लिए उठा। अभी वो कमरे के दरवाजे तक पहुंचा ही था कि धड़ाम से नीचे गिर गया। कैसर और नंबर 2 उठे, वो भी इसी तरह गिर गए। मैंने कमरे में जाकर देखा तो वहां भी ताड़ी पीने वाले बेहोश पड़े थे। तो मुझे ताड़ी में जहर की मिलावट का शक होने लगा। मैं चकरा कर रह गया। इतने में चौकीदार मजीद बोतलें लेकर आ गया, मगर पीने वाले सब बेहोश पड़े थे। मैंने पिस्टल चौकीदार पर तान लिया और कहा कि सच बताओ, तुमने ताड़ी में क्या मिलाया था?